وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. دو آدمی آپس میں ایک زمین کے ٹکڑے کو لے کے جھگڑا کر رہے تھے حضرت عیسیٰ کے زمانے میں. قبرستان میں ہم لوگ ہیں, اس کو تھوڑا سا غور سے سنیے. تو حضرت عیسیٰ گزر رہے تھے, لوگوں نے بلایا کہ آئیے آپ ہمارا فیصلہ کریں. کہا کیا فیصلہ ہے, کیا بات ہے؟ کہا کہ یہ میری زمین ہے. دوسرا آدمی بھی کہہ رہا تھا یہ میری زمین. دونوں قسم کھا رہے ہیں, دونوں جو کچھ حضرت عیسیٰ کریں یہ تیار ہیں. اب قسم چاہے جھوٹی ہو سچی, وہ کھانے کے لیے تیار ہیں. تو آخر میں حضرت عیسیٰ نے کہا ایک منٹ کے لیے رک جاؤ, اب تم لوگوں سے فیصلہ نہیں ہوگا, میں خود زمین سے سوال کرتا ہوں. تو حضرت عیسیٰ نے خدا کے حکم سے زمین سے سوال کیا کہ اے زمین تو ہی بتا دے کہ تو کس کی ہے, اس کی ہے یا اس کی. تو زمین نے بڑا عجیب و غریب جواب دیا. حضرت عیسیٰ کہتے ہیں کہ تم لوگ دونوں جھوٹے ہو. کہا کیوں؟ کہا تم دعویٰ کر رہے ہو کہ یہ تمہاری زمین ہے لیکن زمین کہہ رہی ہے کہ تم لوگ جھوٹے ہو. کہا بات کیا ہے؟ کہا میں نے ابھی زمین سے سوال کیا تو زمین نے بتایا کہ نہ میں اس کی ہوں نہ اس کی, بلکہ یہ دونوں میرے ہیں. یعنی آج نہیں تو کل ان کو میرے دامن میں آنا ہے.